صدر مسلم لیگ ن نواز شریف نے پارٹی کا ہنگامی اجلاس آج طلب کر لیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر اعلی پنجاب مریم نواز، اسحاق ڈار سمیت وفاقی و صوبائی وزراء اور سینیٹر شریک ہوں گے۔ ملک کی سیاسی صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ شرکا کو دن 11 بجے پارٹی سیکریٹریٹ پہنچنے کی ہدایت کی گئی ہے۔